बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब की आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं। जुमे का मुबारक दिन है। सबसे पहले आप सभी लोगों को जुमा मुबारक। और हमेशा से मैं एक रिक्वेस्ट आप लोगों से करती हूँ कि जब भी आप जुमे की नमाज़ का एहतमाम करें, खुसूसी तौर पर दुआ कीजिए। जो हमारे यहाँ हालात ऑलरेडी अल्लाह ताला का शुक्र है कि बेहतर हो चुके हैं, मज़ीद बेहतर हो जाए। इसके साथ साथ इससे पहले कि हम बाकायदा तौर पर की है टॉप स्टोरीज़ की तरफ भी बढ़ेंगे, हमारे साथ स्टूडियो में हमारे सीनियर रिपोर्टर इरफान मलिक मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है ना। अच्छा इरफान, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। जिस तरह से आप देख रहे हैं, किसकी गफलत, हमारे यहाँ ट्रैफिक कवानीन भी कुछ इस तरह से नहीं है। अब आप देख रहे हैं कि किस तरह से अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक ही घर के 3 अफराद जो हैं, क्या कहेंगे? अना देखें, इसमें हम मुख्तलिफ अगर ये हादसे को अगर हम स्टडी करें तो इसमें हमें नज़र आएगा कि जहाँ पे बस के ड्राइवर है उसकी गलती है, वहीं पे उस मोटरसाइकिल सवार की भी गलती है कि वो अपनी फैमिली के 6 लोग जो हैं वो एक मोटरसाइकिल के ऊपर सफ़र कर रहे हैं। अब देखें, माँ को बिठाया, 3 बेटे हैं, बेटी है और उसकी बेगम है। ये 6 लोग एक बाइक के ऊपर सफ़र कर रहे हैं। और कमाहा रोड, अगर फिरोजपुर रोड की हम बात करें तो फिरोजपुर रोड जो है निश्तर कॉलोनी से लेके काना तक का जो एरिया है इंतहाई ख़तरनाक है, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रैफिक के लिए, क्योंकि सिग्नल फ्री रोड है और हमें ट्रैफिक पुलिस भी यहाँ पे कम नज़र आती है। उसी वजह से जो गाड़ियाँ हैं, बड़ी गाड़ियाँ खुसूसी तौर पे जो कमर्शियल व्हीकल्स हैं, उनकी रफ्तार हमें यहाँ पे बहुत स्पीड में नज़र आती है, क्योंकि आगे जो एरिया है वो खुला है। उस एरिया के अंदर कोई इतनी हैवी ट्रैफिक नहीं है। सड़क जो है वो अमूमन आपको वहाँ पे ट्रैफिक जो है वो जैसे गुलाब देवी या फिरोजपुर रोड के बाकी हिस्सों पे नज़र आती है, वैसे ट्रैफिक आपको निश्तर जब क्रॉस करते हैं तो इस एरिया में नज़र नहीं आती, क्योंकि इतनी आबादी वहाँ पे नहीं है। अभी आबादियाँ वहाँ पे डेवलप हो रही हैं, इस वजह से ना हो तो वहाँ पे कोई कारोबारी इतने मराकज़ हैं। इस वजह से वहाँ पे सड़क के ऊपर जो ट्रैफिक है वो बहुत स्पीड के साथ चलती है। और मोटरसाइकिल सवार जो हैं, ये इनकी एक जो मैं समझता हूँ कि हम इनको एजुकेट भी नहीं कर सके, ट्रैफिक पुलिस इनको एजुकेट नहीं कर सकी कि मोटरसाइकिल सवार जो है उसने इंतहाई जो लेफ़्ट लेन है अपनी, उसके ऊपर एक्सट्रीम लेफ़्ट के ऊपर उसने ट्रैवल करना है। हम अमूमन देखते हैं कि जो मोटरसाइकिल सवार है वो एक्सट्रीम राइट के ऊपर जो ट्रैवल कर रहा है, जो हाई स्पीड लेन होती है, जब आप इसके ऊपर सफ़र करेंगे तो पीछे से आने वाली गाड़ियां जो हैं वो डेफिनेटली हादसे का शिकार सबब बनेंगी। और यहाँ पे भी ये अफसोसनाक वाक़या इसी तरह पेश आया कि ये 6 लोग एक मोटरसाइकिल पे बैठे हुए थे और जब ये सड़क के ऊपर गुजर रहे थे तो पीछे से आने वाली जो एक तेज़ रफ्तार जो बस थी वो अपना कंट्रोल ना रख सकी और उसकी टक्कर से 4 अमवात जो हैं वो मौके पे हो गई हैं। और ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, जिसके अंदर जो ड्राइवर है बस का, वो हर हादसे की तरह, अगर कोई भी बड़ा हादसा होता है तो हम उसमें देखते हैं कि जो ड्राइवर होता है वो फौरी तौर पे गाड़ी छोड़ता है, मौके से फरार हो जाता है। उसकी वजह है उसकी वजह है कि अगर उनके पास लाइसेंस है तो हमारे पास लाइसेंस, अगर ट्रैफिक किसी कवानीन के अंदर अगर आपके पास लाइसेंस है, उसके ऊपर जो मुकदमा बनेगा वो गफलत या कोताही का बनेगा। अगर काना तक आएंगे तो आपको कारोबारी मराकज़ नज़र नहीं आएंगे। इसी तरह आप ड्राइविंग रोड के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पे आपको हाउसिंग सोसाइटीज़ तो नज़र आएंगी, लेकिन कोई इतना लोगों का रश नज़र नहीं आएगा कि कोई कारोबार के लिए जा रहे हो, कोई दफातर हो। वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ ज़रूर हैं ड्राइविंग रोड के ऊपर, लेकिन वो भी इंडस्ट्रीज़ के अंदर वो मुकामी लोग हैं जो वहाँ पे ट्रैवल करते हैं, उसके लिए इन आउट जो है वो इतनी ज़्यादा वहाँ पे नहीं होती रोड के ऊपर। इसी तरह मुल्तान रोड की बात करें तो मुल्तान रोड के ऊपर भी यही हाल है। इन जगहों के ऊपर सर्वे भी किए गए कि जहाँ पे जो ट्रैफिक जो है वो बहुत स्पीड के साथ चलती है और इसको कंट्रोल करने के लिए जो है वो वहाँ पे साइन बोर्ड भी लगाए गए, लेकिन साइन बोर्ड से वो असर नहीं हो रहा जो डेटरेंस क्रिएट हो सकती है अगर वहाँ पे कोई नफरी तैनात की जाए। ड्राइविंग रोड पे हम बात करें अगर, तो अक्सर हम बात करते हैं कि वहाँ पे हादसा होते हैं तो ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि वो नेशनल हाईवे पुलिस जो है वो उसकी रिस्पॉन्सिबल है, वो उनकी पेट्रोलिंग वहाँ पे जारी होती है। लेकिन इन दोनों के चक्कर में, ट्रैफिक पुलिस और नेशनल हाईवे पुलिस के चक्कर में, वहाँ पे हादसा जो हैं वो अब तक नहीं रुक पा रहे। और वहाँ पे आए रोज़ जो आप सुनते में आता है कि कभी बस उलट गई, कभी हादसा पेश आ गया, कार सवार एक दूसरे के साथ टकरा गए। तो इसकी यही वजह है कि इन रोड के ऊपर ये सिग्नल फ्री रोड चले जाते हैं। सिग्नल फ्री की वजह से आप ट्रैफिक जो है वो स्पीड के साथ गुजरती है, तो उसमें हादसा का सबब ये बनता है। तो इस पर फौरी तौर पर जो मसाइल इससे जुड़े हैं उन पर नोटिस ना लिया गया तो खुदा न खास्ता इस तरह के वाक़यात जो हैं वो हम आगे भी देखेंगे। आई होप कि ये चीज़ें डिस्कस करने का कोई तो नतीजा निकला है, जो भी रिस्पॉन्सिबल हैं इसकी तरफ तवज्जो दें। अभी हम बढ़ते हैं आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ।
पहली खबर हमारे पास है, ट्रैफिक चालान, बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट महंगे, हेलमेट ना पहनने पर 600 रुपए जुर्माना। पंजाब हुकूमत सरकारी मुलाजिमीन के साथ हाथ कर गई, तनख्वाहों में मामूली इजाफा होगा। सेहत के नाम पर बीमारियों का कारोबार पकड़ा गया, 2000 किलो जाली देसी घी बरामद। ग्रेटर इकबाल पार्क में तेल चोरी इंक्वायरी शुरू ना हो सकी। सो ये है हमारी आज की टॉप स्टोरीज और कोविड की अपडेट भी हमारे पास आ चुकी हैं। मौजूदा सूरत हाल ब्रेक के बाद आके आपके साथ डिस्कस करते हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ ही रहिएगा। जी, तो इसी खबर को हम इरफान से भी डिस्कस कर लेते हैं। एक इम्पैक्ट ये आ रहा है कि कोरोना खत्म हो गया है। आप बाहर मार्केटों की भी सूरत हाल देख लें और मुझे तो खुद अपने आप को लेके मैं थोड़ा सा रिलैक्स फील कर रही हूँ कि वाकई अब कोरोना खत्म हो गया है। क्या वाकई ऐसा है? हमारे सामने जो सिचुएशन है वो देख रहे हैं, 17 में बात हुई और कल जाहिद साहब ने बड़ी अच्छी चीज़ें कही थी कि टेस्टिंग भी हमारी नहीं हो रही है उस तरह से। अना, ये बात बिल्कुल ठीक है कि कोरोना की सूरत हाल यहाँ पे कंट्रोल होती जा रही है, लेकिन इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि हम लोग अपने मास्क जो इस्तेमाल करते हैं इनको छोड़ दें, हम जो सैनिटाइज़र यूज़ कर रहे थे हम उसको छोड़ दें, हम जो अपना SOPs को फॉलो कर रहे थे उनके ऊपर अमल दरामद ना करें। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है, क्योंकि ये देखें, ये बीमारी ऐसी है, ये वायरस ऐसा है कि जहाँ पे हमने बेख्तियाती की उसके फौरी बाद ये वही सूरत हाल होगी जो हमारे हमसाया ममालिक में है। अल्लाह ना करे ऐसी सूरत हाल यहाँ पे पैदा हो या दीगर ममालिक को जो इस तरह फेस करना पड़ा। अभी तक हमें इतनी जो वर्स्ट कंडीशन हमारे पास नहीं आई। हमारे वेंटिलेटर जो पीक पे भी गए तो उसमें हमें पता चला कि 95% भर गए, 5% अभी भी खाली हैं। बेड्स की सूरत हाल भी हमने ऐसे ही देखी। अब सूरत हाल ये है कि आपके जो वैक्सीन सेंटर हैं वहाँ पे आपको वैक्सीन जो है वो प्रॉपर लग नहीं रही। लोगों में अभी तक हम जो है वो इसकी अवेयरनेस पैदा नहीं कर सके। मैं खुद कई ऐसे लोगों से जब मैंने बात की कि आपने वैक्सीन करवाई तो उन्होंने कहा नहीं अभी नहीं करवाई, अभी हम सोच रहे हैं। एज का भी जो लिमिट्स का इशू था 90 से ऊपर भी वो भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। लोग रजिस्ट्रेशन भी नहीं करवा रहे, लोग जा ही नहीं रहे। यही चीज़ें जो हैं ये हुकूमत का भी काम है। हम लोगों से भी कह रहे हैं कि खुदारा वैक्सीन करवाएं, वैक्सीन करवाएं, क्योंकि वैक्सीन ही इसका जो है वो अब वाहिद हल रह गया। पूरी दुनिया के अंदर देखें, वैक्सीन के बाद उन्होंने अपने जो SOPs के ऊपर जो लगाए थे SOPs वो ख़त्म कर दिए गए हैं। अब न्यूयॉर्क में देख लें, न्यूयॉर्क के अंदर जो मास्क का इस्तेमाल खत्म कर दिया गया है। इसी तरह बाकी दीगर मालिक हैं, हमने वहाँ पे भी देखा। उसके लिए ये है ना कि उनकी मैक्सिमम लोग हैं जिनको वैक्सीनेट उन्होंने कर दिया और उसके बाद ये हम वही बात कर रहे हैं कि वैक्सीन की वजह से ही वो लोग इन जो उनके ऊपर जो पाबंदियां लगी थी उनसे वो हट सके हैं। यहाँ पे सूरत हाल है कि हम लोगों को अभी तक बावर नहीं करवा पाए ना तो हम वैक्सीनेशन का इत्मीनाद बहाल कर सके, ना SOPs उस तरह से फॉलो करा सके। इरफान, हमने इस खबर को वाइंड अप करना है तो अभी फिलहाल आपके पास ऑप्शन यही है कि आपने हर सूरत SOPs को फॉलो करना है और मैक्सिमम लोग वैक्सीनेट जब तक नहीं हो जाते तब तक आप अपने आप को महफूज नहीं समझ सकते। पहली खबर आ जाएंगी हमारे पास। हर रोज महंगाई की बात होती है तो आज कुछ महंगाई पहुंच गई है। ट्रैफिक चालान की तरफ भी बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट भी महंगे कर दिए गए हैं। साथ ही साथ लाहौरिये होशियार हो जाए, क्योंकि अगर आपने अब हेलमेट नहीं पहना होगा तो 600 रुपये जुर्माना होगा। जी इरफान। अना, देखें, ऐसी चीज़ें जो हैं तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर होती हैं कि चलान बहुत बहुत हाई होते हैं, लेकिन वहाँ पे उसकी रीज़न होती है और कैंपेन वगैरह की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, लोगों को खुद ब खुद आदत हो गई होती है ना। अना, उसकी रीज़न है ना कि अगर वहाँ पे आप ट्रैफिक की वायलेशन कर रहे हैं तो उस वायलेशन से अगर आपको कोई नुकसान पहुंचता है, आपकी गाड़ी को नुकसान पहुंचता है, किसी को नुकसान पहुंचता है, किसी की गाड़ी का नुकसान होता है तो उसकी स्टेट रिस्पॉन्सिबल है, स्टेट ने उसको इंश्योरेंस पे करनी है। और इसी से बचने के लिए कि स्टेट का नुकसान जो है वो आप ना करें, वो लोगों ने कवानीन इतने सख्त कर दिए कि अगर एक शख्स जो है सीट बेल्ट नहीं पहनेगा तो उसको फाइन जो है वो इतना होगा कि उसकी पूरी ज़िंदगी उसको धचका याद रहेगा कि उसने सीट बेल्ट नहीं पहनी तो उसको इतना हैवी फाइन हुआ। यहाँ पे अब सूरत हाल ये है कि हम जो चालान तो ऐसे बढ़ा रहे हैं, हम ये चीज़ें सारी इनकी फ़ीसें ऐसे बढ़ा रहे हैं जैसे हमने अपने जो आम आदमी हैं उसका
جو اس کی لیول تھا اس کی کمائی کا ذریعہ جو تھا اس کو بھی ہم نے جو بوسٹ کیا ہو تو پھر تو ہم ایسی چیزیں کرتے ہوئے بہت اچھے لگے کہ ہاں واقعی ایک طرف لیکن حکومت عرفان ایک یہ بھی تو المیہ ہے نا ہماری سوسائٹی کا کہ لوگ اپنی حفاظت کے لیے خود تیار نہیں ہیں. آپ ہیلمٹ کی پابندی کو یقینی بنائیں. لوگ چالان سے ڈرتے انہوں نے بائک پہ ہیلمٹ لگایا ہوتا ہے پہننے سے گریز کرتے. بالکل آپ بات ٹھیک کر رہی ہیں. اس کے اوپر ہم اس کو اگزامپل دے سکتے ہیں کہ آپ نے چالان کے لیے یہ ماسک کے لیے چالان کا اعلان کیا تو لوگوں نے 97% جو ہے 95% لوگوں نے ماسک کا استعمال سڑکوں کے اوپر شروع کر دیا. ہم سڑک کے اوپر جب بھی دیکھتے تھے لوگ ہمیں وہاں پہ ماسک کا استعمال کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ ان کا چالان ہو جائے گا. اسی طرح اگر آپ جو قانون آپ کے پاس موجود ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہی 200 روپے کا چالان جو تھا ہیلمٹ کا لاہور کے اندر ہم نے اس کی پاسداری ہوتے ہوئے دیکھی کہ لاہور کی ہر سڑک کے اوپر ہمیں ہر شخص نے ہیلمٹ پہنے ہوئے نظر آیا. اس کے اوپر لوگوں نے بہت مذاق بھی اڑایا کہ شاید لوگ جو ہیں وہ اب تو عام چلتے پھرتے جو ہیں وہ پیدل چلتے ہوئے بھی ہیلمٹ نہیں اتارتے. اس طرح کی باتیں کرنی تھا جو سکت نہیں رکھتا تھا ہیلمٹ خریدنے کی انہوں نے خود ساختہ ہیلمٹ بنا لیے. بات یہ ہے کہ آپ کے پاس قوانین موجود ہوتے ہیں. اس طرح فیسیں بڑھانے کے اس کا چالان کی پیسے بڑھانے کے یا باقی چیزیں کرنے سے اس سے فرق نہیں پڑے گا. اصل فرق پڑے گا جب آپ اس کے اوپر امپلیمنٹ کرائیں گے. دیکھیں قانون آپ کے پاس سارے ہیں, قانون آپ کے پاس تمام موجود ہیں, لیکن بات یہی ہے کہ ایک امیر کے لیے جو اس کا قانون کچھ اور ہے اور غریب کے لیے کچھ اور ہے. اسی طرح ہم طبقات کے اندر نہ اس کو بانٹیں. ایک ہی قانون سب کے اوپر جب لاگو ہوگا تو آپ کو اس سے بہتریاں نظر آئیں گی. ہم جیسے آپ سے بات کر رہے ہیں کہ لاہور میں ہم نے یہ دور بھی دیکھا کہ سی ٹی او تھے ملک لیاقت, ان کی جانب سے اس کے اوپر ہیلمٹ کی جو تھی اس کی پابندی کروانے کے لیے انہوں نے سخت سے سخت اقدامات کیے. ٹریفک پولیس جو ہے وہ دن رات اسی کام پہ لگی رہتی تھی کہ لوگوں کو جو ہے وہ ہیلمٹ جو ہے اس کو لازمی پہنائے, اور اس سے ہوا کیا ہماری ہیڈ انجری کے کیسز جو ہیں وہ کم ہونا شروع ہو گئے. یہی قانون اب بھی موجود ہے. اس کے باوجود آپ سڑکوں کے اوپر جا کے دیکھیں آپ کو ہیلمٹ جو لوگ پہنتے ہوئے بہت کم نظر آئیں گے. اس میں اب کیا ہوا ہے کہ حکومت کی جانب سے یہ چالان جو ہے وہ یہ بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور اس میں اب فائدہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ حکومت کو بھی ہوگا کہ ریونیو جنریٹ ہوگا. پچھلی دفعہ آپ نے 3.5 ارب روپے کا ریونیو کوئی ایسا ویسا جنریٹ ہوگا. اب دیکھیں نہیں, میں لوگوں کی سہولت کے لیے بتا دیتی ہوں تاکہ وائلیشن کرنے والے جو ہیں وہ پہلے ہی تیار ہیں کہ کون کون سی ایسی وائلیشن ہیں جس پر ان کو جرمانہ ہو سکتا ہے. آپ کے پاس ہی اوور سپیڈ, نو پارکنگ, رانگ وے اور بغیر لائٹس کے موٹر سائیکل چلانے پر جرمانہ 200 روپے سے 400 روپے کرنے کی منظوری دی گئی ہے. رکشہ چالان میں 500 روپے تک. رکشہ والے تو آگے ہی چالانوں سے تنگ آ کر ہم دیکھتے ہیں ہر دوسرے دن احتجاج کرتے ہیں, اپنے رکشوں کو آگ لگا دیتے ہیں. تو یہ آگے ہمیں کیا حالات مزید بگڑتے نظر آئیں گے پھر؟ بالکل ہے نا, یہ ایسے ہی ہوگا حالات. اب دیکھیں ہم وہی بات کر رہے ہیں کہ آپ چالان تو بڑھائیں لیکن قانون کے اوپر عمل درآمد کروائیں. چالان بڑھانے سے آپ کے ایشوز حل نہیں ہوں گے. چالان بڑھنے سے لوگ جو 400 روپے 200 روپے دے رہے ہیں وہ آپ کو 400 روپے بھی دے دیں گے. اصل میں حکومت جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر فوکس نہیں کر رہی. حکومت اس وقت فوکس کر رہی ہے کہ ہم نے کہاں سے لوگوں کی جیبوں سے پیسے نکالنے ہیں. ہم ڈیتھ سرٹیفکیٹ سے پیسے نکالیں, ہم برتھ سرٹیفکیٹ سے پیسے نکالیں. آپ نے ذکر کر ہی دیا ہے تو یہاں پر ڈیتھ سرٹیفکیٹ, برتھ سرٹیفکیٹ, طلاق سمیت لیٹ فیسوں میں 5000 روپے اضافہ کیا گیا ہے, اور پہلے سرکاری فیس 100 روپے تھی. بالکل 5000 روپے. مجھے لگا مجھے پڑھنے میں غلطی ہو. نہیں, یہ واقعی 5000 روپے اضافہ ہے. مطلب آپ نے 100 روپے فیس سے ایک دم سے اتنی بڑی جمپ لگا دی. بالکل میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یہ نہیں دیکھ رہی کہ ہم نے کوئی قانون کے اوپر قانون کی پاسداری کروانی ہے. ہم نے صرف یہ دیکھا جا رہا ہے کہ لوگوں کی جیبوں سے پیسے کیسے نکلوانے. آپ دیکھیں کہ یہ انتہا کی یہ حرکت ہے کہ آپ لوگوں کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنانے کے اوپر بھی, ایک تو لوگوں کے کوئی پیارا مر گیا, پہلے آپ قبروں کے اوپر جو قبرستان ہیں ان میں جا کے آپ اگر کبھی آپ کے کسی سے اس بات کے اوپر ڈسکس کی ہو آپ نے کسی سے, تو وہ آپ کو بتائے گا کہ قبر کے پیسے جو ہیں وہ بہت بڑھ گئے ہیں, قبر کے اخراجات جو ہیں وہ بڑھ گئے, کفن دفن کے اخراجات بڑھ چکے ہیں. اور اب یہ حکومت نے رہی گئی کسر. صاحب تو کہتے ہیں قبر میں جا کے سکون آئے گا. وہ یہی کہتے ہیں, جو چلا جائے گا اس کو تو سکون آ جائے گا, اس کی فیملی جو ہے وہ تو بے سکون ہوگی. آپ دیکھیں نا کہ اگر کسی کا کوئی پیارا فوت ہو جاتا ہے, پہلے وہ قبر کے اوپر پیسے لگائے, کفن کے اوپر پیسے لگائے, اور اس کے بعد اب وہ جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ اس نے لینا ہو اس کے لیے بھی 5000 روپیہ لے. اب عام آدمی جو عام شریف جو لوگ, جن لوگوں کو اتنا نہیں پتا کہ قانونی پیچیدگیاں کیا ہوتی ہیں ڈیتھ سرٹیفکیٹ سے, کہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ اگر آپ ٹائملی 60 دن کے اندر نہیں بنوائیں گے تو اس سے کیا ایشوز پیدا ہوں گے, یہ کبھی کسی گورنمنٹ نے آپ کو بتایا؟ کبھی کسی
जो डिपार्टमेंट की तरफ से इस हवाले से कैंपेन की गई कि लोग जो हैं इन कानूनी पेचीदगियों से बचने के लिए अपने चालान जो डेथ सर्टिफिकेट या बर्थ सर्टिफिकेट जो है इसको टाइमली बनवाएं। होता ये है कि जब आप डेथ सर्टिफिकेट या बर्थ सर्टिफिकेट टाइमली नहीं बनवाएंगे उसमें कानूनी पेचीदगियां पैदा होंगी तो फिर उसके ऊपर लेट फीस जो है वो 5,000 रुपये कर दी गई है, जिसका मतलब है कि आपने सिर्फ यही सोचा हुआ है कि लोगों की जेबों से लोगों के पैसे किस तरह आपने निकलवाने हैं। पहले ही उनके पास जो जरिया मास जो है वो आपके जो है वो लेवल कम होता जा रहा है सैलरीज़ का, उसमें महंगाई बढ़ती जा रही है, कभी गैस बढ़ जाती है, कभी बिजली बढ़ जाती है, कभी पेट्रोल बढ़ जाता है। कल आमिर भाई ने बताया कि जी फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अगर महंगाई होती है तो उसी हिसाब से लोगों की कुव्वत ख़रीद भी जो है बढ़ती चली जा रही है, लोग महंगी चीज़ें भी खरीद रहे हैं। पर कल भी हम ढूंढ रहे थे कौन लोग हैं जिनकी कुव्वत खरीद बढ़ गई है, हम तो यहाँ पर हर किसी को महंगाई का रोना धोना सुनते। खैर, ये तो ट्रैफिक चालान की हमने बात की, बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट की बात की। इसके बाद यूटिलिटी स्टोर का रुख कर लेते हैं, जहाँ पर महंगाई तो दरकिनार आपको चीज़ें मिलना मुश्किल नजर आता है। चीनी बंद होने, सप्लाई चीनी की बंद हो गई है और महंगी मजीद चीनी कर दी गई है, 110 रुपए तक फरोख्त हो रही है। सुपर स्टोर, स्मॉल ग्रोसरी शॉप और करियाना की दुकानों पर चीनी महंगे दामों फरोख्त होने लगी है। ये यूटिलिटी स्टोर बंद क्यों नहीं हो जाते, मुझे तो ये नहीं समझ आती। ना ये अगर बंद होंगे तो इससे जो जनरेट होने वाला रेवेन्यू है वो किधर जाएगा? इसका फायदा कोई नहीं है ना। इसका फायदा देखिए, इसका फायदा आपके लिए नहीं है, इसका फायदा गवर्नमेंट के लिए है। यहाँ से यूटिलिटी स्टोर्स अगर बनाएंगे तो ये ठेके पे जाएंगे, वहाँ से पैसे आएंगे, वो पैसे जो हैं वो सरकार जो है उसको एक अपनी सरकार ने अपनी दुकानें खोली हुई हैं, यहाँ पे लोगों को फैसिलिटेट करने की बजाय ऐसी दुकानें खोल दी हैं जिसमें लोगों को लूटा जा रहा है। अब देखें 110 रुपये चीनी, ये कौन सा दौर है, कब इसके ऊपर, इस पर तो वज़ीर आज़म साहब जो है वो खुद कह चुके हैं कि मैं इसके ऊपर जो है वो नोटिस लूँगा। मुझे याद है जब भी उन्होंने किसी चीज़ के ऊपर नोटिस लिया उसका जो है वो कभी वो चीज़ कम नहीं हुई, और यही सूरत हाल हम देख रहे हैं कि चीनी की पैदावार जो है वो भी बढ़ गई। हमें ये बताया जा रहा है कि इस दफ़ा जो है वो हमें कपास की या गंदम की या बाकी जो हमारी यहाँ पे काश्तकारी हम कर रहे हैं वो तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, पैदावार उनकी बढ़ती जा रही है, और उसके बावजूद जो है वो चीनी 110 रुपये की मिलना। आटा शहर के अंदर गायब है। कल आप खबर डिस्कस कर रहे थे कि 1100 रुपये का आटे का थैला, और अभी हमारी गंदम कटी है, अप्रैल के अंदर हमारी गंदम आई है पंजाब की अपनी, और उसमें ये बड़ा शोर मचाया गया कि बहुत गंदम आ गई। जब वो गंदम आई है तो फिर 1100 रुपये का आटा का तोड़ा आई कहाँ गई किसी को कुछ नहीं पता। इसके साथ साथ जी एंटरटेनमेंट के कुछ जराए होते हैं, लोग अपने बच्चों को सस्ती तफरी की जो सहूलत फराहम करते हैं वो भी खत्म कर दी गई है। अब जिन लोगों ने चिड़ियाघर जाना है, कुछ महंगी टिकट उन्हें भी अदा करनी पड़ेगी। सिर्फ और सिर्फ चिड़ियाघर में सांप अगर आपने सैर करनी है तो 50 रुपए उसकी टिकट है। मतलब मेरे ख्याल से हम अपने बचपन में जब जाते थे तो एंट्रेंस फीस आपके पास 50 रुपए की नहीं थी। आप मेरे ख्याल से आप सांपघर की बात कर रहे हैं, मैं तो जब भी टीवी पे देखता हूँ हमारे सियासतदान हमें नजर आते हैं, हमारी हुकूमत नजर आती है, तो मुझे वो अब सांप ही नजर आने शुरू हो गए हैं, और वो आप घर बैठ के भी अपने टीवी पे देख सकते हैं। अब बच्चों को तो नहीं ना ये चीजें पता, बच्चों को देखें, बच्चों को भी फील होनी शुरू हो गया। जब बच्चों के जो अखराजात पूरे नहीं करेंगे तो बच्चों को भी फील होगा। बच्चों के लिए इस तरह की एंटरटेनमेंट, मुझे ना अपने बचपन का वक्त याद आता है कि जो चिड़ियाघर जाने की एक्साइटमेंट होती थी इरफान, वो एक अलग ही एक्साइटमेंट होती थी। ऐसे ही है। और अब आपने ये सस्ती तफरी भी, और हमने देखा भी है यहाँ पे जब भी कोई स्पेशल त्यौहार होता है चिड़ियाघर कितनी रश लग जाता है, और इसमें रिकॉर्ड जो यहाँ से रेवेन्यू जनरेट किया जाता है, और उसी को देखते हुए मेरे ख्याल में इन्होंने कहा कि यहाँ पे लोग सस्ते पैसों से ये एंटरटेनमेंट क्यों ले रहे हैं, तो इसके ऊपर भी टैक्स लगा दिया। बिल्कुल ऐसे। देखिए टैक्सेशन जो है वो सारी दुनिया में होती है, बड़े बड़े ज्यादा टैक्स जो है वो लगाए जाते हैं, लेकिन वो तब लगाए जाते हैं जब आपकी जरिया आमदन जो है वो इतनी बेहतर हो, हुकूमत आपको इतनी फैसिलिटेट कर रही हो, जो टैक्स आप पे कर रहे हो उसका रिटर्न आपको मिल रहा हो, आपके कारोबार हो, आपके जो रोड्स हैं वो बेहतर बने हो, आपको दीगर जो सहूलियात हैं वो मिल रही हो, सब्सिडीज आपको मिल रही हो। यहाँ पे हो क्या रहा है, जहाँ पे आपको सब्सिडी मिल रही थी उनको कट लगाया गया, फिर उसके बाद जहाँ पे देखा गया कि किसी ये जगह है, ये पॉइंट है जहाँ पे कोई आपको रिलैक्स मिल सकता है, कोई एंटरटेनमेंट मिल सकती है, उन चीज़ों के ऊपर बैन लगाया गया। और बैन लगाने के साथ साथ ये बैन लगाने की वाली बात है कि 50 रुपये आप एक घर के जो है वो एक बच्चे के ऊपर आप टिकट रख दें। बिल्कुल, आपने पार्किंग फीस पहले देनी है, फिर एंट्रेंस पे आपने फीस देनी है, फिर आपने अगर अब हम जैसे ही हमने इस प्रोग्राम से पहले हमने एक खबर डिस्कस की कि एक बाइक के ऊपर 6 लोग सवार होकर जा रहे थे। अब अगर वो 6 लोग, हम इसी तरह के कोई और लोग जो हैं वो इस चिड़ियाघर का रुख करें तो 6
लोगों ने 300 रुपए की पहले टिकटें लेनी हाँ, है, बिल्कुल। पार्किंग फीस उन्होंने अपना बाइक की वहाँ पे 30 रुपए देनी है क्योंकि 5-10 रुपए फीस है, और वहाँ पे जो गैर कानूनी तौर पे ठेकेदार जो वहाँ पे बैठे होते हैं वो आपसे 20-20 रुपए एक्स्ट्रा ले रहे होते हैं। 30 रुपए उसने वो लिए, 330 हो गए। बच्चों को लेकर गए, आपने कैंटीन से महंगी डबल चीजें भी बिल्कुल, कैंटीन देखें, ये कैंटीन जो है वो अंदर चिड़ियाघर सरकारी जो एक जगह है उसकी प्रीमिसेस के अंदर एक कैंटीन है, वहां पे चीजें महंगी हैं, आप उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। बिल्कुल। और इसका मतलब है कि एक आदमी जो है वो अगर अपने बच्चों को वहां पे लेके गया है तो उसके जेब में 2000 रुपया हो तो वो अपने बच्चों को एक सस्ती इंटरटेनमेंट जो के लिए वहां पे चिड़ियाघर लेके जा सकता है, जिसे आप सस्ती इंटरटेनमेंट कह रही हैं। और अगर आप किसी अच्छे होटल में चले जाएं, किसी अच्छे सिनेमा घर में चले जाएं, तो वहां पे सूरत-ए-हाल सोचे तो फिर वहां तो कोई नहीं जा सकता। ये तो एक ख्वाब ही बनकर रह गया, क्योंकि ये हमारे पास सस्ती तफरीही मकामात थे जहां पर अब जाने के लिए भी आपके पास अच्छे खासे पैसे होने चाहिए। ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जी, पंजाब हुकूमत सरकारी मुलाजिमीन के साथ हाथ कर गई, तनख्वाहों में सिर्फ और सिर्फ मामूली इजाफा होगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आके डिस्कस करते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। और एक सीरीज चल रही है महंगाई की। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कुव्वत खरीद बढ़ गई है, लोगों को रोज़गार मिल रहा है, रोज़गार के मौके पैदा किए जा रहे हैं। हमने बात की कि हर तरह से लोगों के लिए मुश्किल पैदा की जा रही है, वो चाहे आप चालानों की सूरत में कर रहे हैं, वो चाहे आप महंगाई की सूरत में कर रहे हैं, चीनी आटा गायब करके कर रहे हैं, वो चाहे आप सस्ती तफरीही सहूलियात छीन के कर रहे हैं। अब बारी आ गई है सरकारी मुलाजिमीन की, जिनको शायद ख्वाब दिखाए गए थे कि उनकी तनख्वाह में अच्छा खासा इजाफा होगा, लेकिन मुलाजिमीन जो हैं उनकी तनख्वाहों में सिर्फ और सिर्फ मामूली सा इजाफा किया जा रहा है। ऐसा क्यों है इरफान? अना देखिए, ये एक बहुत बड़ा मसला है और इस मसले की तरफ हम आए रोज़ देखते हैं कि जो यूनियंस हैं उनकी जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। सरकारी मुलाजमीन की जो यूनियंस हैं, सरकारी मुलाजमीन की जो तंजीमें हैं वो एहतजाज कर रही हैं। अब इशू क्या है, देखें कि एक सीएम सेक्रेटेरिएट के अंदर अगर कोई दर्जा चहारम का या इससे ज़्यादा जो जिस ग्रेड का भी जो कोई एहलकार मौजूद है, उसकी सैलरी के अंदर डिफरेंस है, उसकी सैलरी जो है वो काफ़ी अच्छी है। इसी तरह अगर एक जो है वो किसी और डिपार्टमेंट में वो लगा हुआ है, हेल्थ डिपार्टमेंट में वो लगा हुआ है, अगर एजुकेशन के डिपार्टमेंट में, तो उसकी सैलरी के अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। वही ग्रेड जो है, सेम ग्रेड सीएम सेक्रेटेरिएट का मुलाजिम जो है वो ज़्यादा पैसे ले रहा होगा हेल्थ सेक्टर का, या उसके साथ साथ जो दीगर जो डिपार्टमेंट हैं उसमें एजुकेशन ले लें, उसमें आप पुलिस ले लें, कोई भी डिपार्टमेंट आप ले लें, वहाँ के लोगों का और सीएम सेक्रेटेरिएट के जो मुलाजमीन हैं उनका फ़र्क होगा। इसी तरह हम देखते हैं कि अगर कोर्ट के अंदर जो ग्रेड इसी के 4 के 5 के या मुलाजिम होंगे, कोर्ट्स के अंदर जो लोग तैनात हैं उनकी सैलरीज़ के अंदर भी जो है वो ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, वहाँ पे भी बहुत अच्छी सैलरी मिल रही होंगी, जबकि अगर कोई सेक्रेटेरिएट के अंदर लगा हुआ है तो उसकी सैलरी कम होगी। इसी सूरत हाल को देखते हुए इनकी जानिब से, एप्का की जानिब से एहतजाज किया जा रहा था, बाकी जो तंजीमें थी उनकी जानिब से रोड के ऊपर एहतजाज किया जा रहा था कि वफाक के अंदर अगर डिस्पैरिटी अलाउंस लग गया है कि तमाम जो ग्रेड के 1 ग्रेड से लेकर 19 ग्रेड तक जितने भी मुलाजमीन होंगे सरकारी, उनकी एक ही सैलरी होगी। वो किसी भी डिपार्टमेंट में होगा, वो किसी भी महकमे में होगा, उसकी सैलरी उसी ग्रेड के हिसाब से जो है वो बनाई जाएगी। लेकिन पंजाब के अंदर जो वफाक के अंदर पॉलिसी चल रही थी उसको पंजाब ने फॉलो नहीं किया, उसको कैरी नहीं किया, और अब यहाँ पे स्पेशल अलाउंस जो है वो लगा के दे दिया गया है। स्पेशल अलाउंस क्या है कि हर जो ग्रेड के लोग हैं उनकी बेसिक सैलरी के ऊपर भी जो स्पेशल अलाउंस नहीं लगाया गया, उनकी इनिशियल बेसिक जो है उसके ऊपर जो इन्होंने स्पेशल अलाउंस लगा दिया, जिसकी वजह से बहुत मामूली जो उनकी तनख्वाहों के अंदर इजाफा हुआ। अब अगर हम इसकी बात करें ग्रेड 1 से लेकर 5 तक 2283 रुपये जो हैं या 2265 रुपये तक, इस तक उसका इजाफा हुआ है। इसी तरह ग्रेड 19 के जो अफसर की तनख्वाह में 5,921 रुपए का इजाफा जो होगा। तो ये चीजें जो हैं, एक ग्रेड 1 की हमने आपसे 1 से लेकर 5 तक की बात की, दूसरे हमने ग्रेड 19 की बात की, जिसकी सैलरी में 5,921 रुपए इजाफा हो रहा है। ग्रेड 1 के मुलाजिम की सैलरी के अंदर 2,200 और 2,283 रुपए का इजाफा हो रहा है। इसके अंदर देखिए डिफरेंस कितना कम है और ग्रेडों का कितना फ़र्क है। 1 ग्रेड से लेकर 5 तक और 5 से लेकर 19 तक के लोग जो हैं इनके अंदर 50% का जो है वो फ़र्क रह जाता है। लेकिन ग्रेड का कितना फ़र्क है कि एक 5वें ग्रेड का और एक 19वें ग्रेड का, उसकी सैलरी में सिर्फ 25% का जो है वो उसमें इजाफा रह जाएगा, क्योंकि ये किया गया है इनिशियल के ऊपर। अगर यही बेसिक के ऊपर किया जाता
تو اس سے بھی ان لوگوں کو فائدہ پہنچ سکتا تھا اچھا خاصا. یہ جہاں پہ 5,000 ہے یہ 10-15 ہزار کے قریب بات چلی جانی تھی, لیکن حکومت نے ان کے ساتھ ہاتھ کیا, ان کو یہی کہا گیا جیسے, اور یہ بنیادی حق ہے ملازمین کا جس پر اگر وہ احتجاج کر رہے ہیں تو وہ بالکل رائٹ پر ہیں, کیونکہ یہ ان کا رائٹ ہے اور ان کا احتجاج بھی بنتا ہے, لیکن سننے والا یہاں پر کوئی اور نہیں اس میں ایک اور آپ کو چیز بتاتا ہوں کہ یہ ڈسپیرٹی الاؤنس جو ہے وہ اب لگ کے اس کو فریز کر دیا جائے گا, جس سے ہوگا کہ جو یہ لوگ جو ہیں اگر ان کا ڈسپیرٹی الاؤنس لگتا, ابھی ڈسپیرٹی الاؤنس تو لگا ہی نہیں نا ان کا اگر یہ ڈسپیرٹی لگ جاتا تو اس سے ہونا یہ تھا کہ یہ لوگ بار بار احتجاج کرتے یا اپنی ڈیمانڈ کر سکتے تھے, ان کے پاس رائٹ تھا کہ یہ احتجاج کریں یا اس کے اوپر بات کریں کہ ہماری سیلریز جو ہیں اس کو بڑھایا جائے. لیکن ان کا کیونکہ اب اسپیشل الاؤنس لگ گیا ہے جس میں ایک سمجھے کہ آپ ایک کڑوا ان کو لالی پاپ دے دیا گیا ہے, انہوں کھانا بھی ہے اور اب نہ یہ بات کر سکتے ہیں کیونکہ الاؤنس تو لگ گیا, اور حکومت ایک مالی سال کے اندر ایک دفعہ یہ الاؤنس لگائے گی, اس کو بار بار تو لگائے گی نہیں. بالکل. تو ان کے ساتھ یہ احتجاج یہ زیادتی ہوئی, اور اس خبر کے مطابق اب دیکھیں کہ اس خبر کے مطابق یہ 1 جون سے لگایا جائے گا, 1 جون سے یہ 25% اسپیشل الاؤنس جو ہے یہ ان کو ملے گا. اب ہوگا کیا, وفاق کے اندر یہ مل رہا ہے مارچ سے, اور مارچ سے یعنی کہ مارچ اپریل مئی جون, اب یہاں پہ 3 مہینے گورنمنٹ ان کی پنجاب گورنمنٹ ویسے ہی کھا گئی کہ ان کو اب یہ 3 ماہ کا جو اسپیشل الاؤنس ملنا تھا جو 25% ان کا بڑھا 5,000 روپیہ 2,000 روپیہ ان کا یہ 3 مہینے کا ملنا تھا وہ بھی کیا, اور اب یہ جون سے ملے گا. اور اسی بات کے اوپر اب دوبارہ سے ایپ کا جو ہے وہ شاید احتجاج کے اوپر جائے, کیونکہ ان کی طرف سے کل ایسے بیانات جو ہیں کل ان کی طرف سے بیانات نظر آئے تھے ہمیں ایسے کہ انہوں نے اس بات کو کافی اس کے اوپر مذمت کی تھی کہ جو مارچ میں وفاق کو مل رہے ہیں بجٹ فنڈ اسپیشل الاؤنس, تو پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ کیوں جون کا دے گی, 3 ماہ کے وہ الاؤنس جو ہے وہ کیوں نہیں سرکاری ملازمین کو ملیں گے. چلیں جی, سرکاری ملازمین فی الحال تو تسلی رکھیں کیونکہ ابھی تو صرف ان کو یہی بہانے ہیلے بہانوں کے ساتھ کہا جائے گا, لیکن حقیقت کوئی نظر نہیں آ رہی, یہ صرف اور صرف خواب ہی ایک بار پھر سے ملازمین کو دکھائی جا رہے ہیں. اور اب بات کر لیتے ہیں ان صحت دشمن عناصر کی, جو کہ اگر آپ پلان کرتے ہیں جی آپ نے اچھی چیز کھانی ہے, صحت مند رہنا ہے, دیسی گھی کہیں سے خرید لیں, لیکن آپ اگر اپنے لیے کچھ اچھا خریدنے بھی جا رہے ہیں وہاں پر بھی یہ صحت دشمن عناصر جو ہیں وہ آپ کے ساتھ کچھ آپ کو کوئی اچھی چیز کھانے نہیں دیں گے. صحت کے نام پر بیماریوں کا کاروبار جو ہے لاہور میں کیا جا رہا ہے, 2,000 روپے کلو 2,000 کلو جو ہے وہ جعلی دیسی گھی پکڑا گیا. یہ کارروائی کی گئی ہے, اس کی کچھ ڈیٹیلز ہیں ہمارے پاس, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی سربراہی میں یہ کارروائی ہوئی ہے. بریک کے بعد آ کے اس کے ساتھ شیئر کریں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اگلی خبر کی طرف چلیں گے. عرفان, کبھی سوچا ہے کہ گھر میں کچھ اچھا کھانا ہے, دیسی گھی کا استعمال کرنا ہے تو باہر سے جا کے دیسی گھی خرید لیں, کبھی یہ سوچا ہے؟ بالکل, کئی دفعہ خریدا بھی ہے. ہاں, خریدا بھی اور ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ وہ صحیح ہے یا نہیں ہے. نہیں, یہ ہمیں کہاں سے پتا چلنا ہے. یہ دیکھیں, بات یہی ہے کہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ جس دکان کے اوپر لکھا ہو اصلی دیسی گھی یا اس کے ساتھ اس کی قیمت تھوڑی سی کم ہو, کیونکہ جیب پہ بھی دیکھیں نا آپ نے, اس کا اثر تو پڑنا ہے. ہم اکثر یہ کئی دکانوں پہ, میں بلکہ یہ خبر پڑھنے کے بعد وہ سوچ رہا ہوں کہ وہ جو دکان کے اوپر ہمیں جو مارکیٹ سے, جو اگر مارکیٹ میں اگر 1400-1500 روپے کا دیسی گھی ہے تو وہاں پہ وہ 1000 روپے کا کس طرح دیتا تھا. تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ ہمیں وہ بیوقوفی بناتا تھا, پاگل ہی بناتا تھا کہ وہ ہمیں اس طرح کا جعلی دیسی گھی کھلا رہا ہوتا تھا. اور یہ صورتحال ہمارے ساتھ ہم سمیت اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کے ساتھ ہوئی ہے کہ دیکھیں نا یہ کاروبار کر رہے ہیں. اچھا, آپ یہ دیکھیں کہ دیسی گھی میں بھی رنگ کی ملاوٹ کی جا رہی ہے, فریگنس ڈالی جا رہی ہے, کی ملاوٹ کی جا رہی ہے, اندازہ کریں آپ. اور یہ پتہ نہیں اب دیسی گھی بنتا کن چیزوں سے, اب کیمیکلز جو مختلف پڑتے ہوں گے, اس میں فریگنس پڑ رہی ہے, نہیں جی, میں آپ کو اس کی ریسیپی بھی دی ہوں. انتہائی ناقص بناسپتی گھی لیتے ہیں جی, اس میں مصنوعی فلیور شامل کیا جاتا ہے. دیکھیں آپ اور یہ اس بناسپتی کی حقیقت ہم سن لیں تو بناسپتی تو ہوتا ہی نہیں ہے اس میں, وہ بھی لکھا ہے کہ انتہائی نچلے درجے کا گھی لیا جاتا ہے. ہم اگر یہ ٹولنٹن مارکیٹ جو جیل روڈ کے اوپر تھی تو اس کی اگر فیروز پور روڈ بھی لنک لگتا ہے اس کا, اس میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ ہمیں اکثر لوگ, اس کے آس پاس کے لوگ شکایت ہمیں پتہ کیا کرتے تھے کہ یہاں پہ جو مرغی کی چربی ہے اس کو میلٹ کیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے پورے علاقے کے اندر اسمیل پھیل جاتی ہے. اچھا, اب ان سے ہم نے جب بات کر کے پوچھنا شروع کیا کہ یہ لوگ کرتے کیا ہیں, انہوں نے کہا جی یہاں سے یہ گھی بنتا ہے, گھی بننے کے بعد یہ ہوٹلز میں جاتا ہے, وہاں سے جو باقی چربی رہ جاتی ہے اس کا صابن بن جاتا ہے. یہ وہ چیزیں تھیں جو ہم ان لوگوں سے سنتے تھے, لیکن یہاں پہ یہ خبریں ایسے پڑھ کے
کہ یہ واقعی چیزیں بالکل ٹھیک ہیں کہ یہ ان چیزوں سے جو غیر معیاری گھی بنایا جاتا ہے، گھی بنانے کے بعد اس کو خوشبو لگا کر اس پہ کلر کر کے اور اس میں پتہ نہیں کیا کیا کیمیکل ڈال کے ہم لوگوں کو گندا دیسی گھی جو ہے، نام دیسی گھی کے نام کے اوپر گندا گھی جو ہے کھلایا جاتا ہے، اور بیماریاں یہ ہماری ایسے نہیں پھیل رہی، ہم لوگ روز روز بیمار نہیں ہو رہے، ہمارے جو مسائل جو ہیں وہ روز بر روز بڑھتے جا رہے ہیں، وہ انہی وجہ سے ہیں، وجوہات سے ہیں۔ جی تو پھر اس خبر کو ہم وائنڈ اپ عرفان کرتے ہیں اور لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ کبھی انا اس کو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے اس گورنمنٹ سے یہ پوچھیں کہ یہ جو لوگ ان لوگوں کو پکڑا گیا، کیا ان ہوٹلز پہ یہ گورنمنٹ گئی ہے کہ گاڑی پکڑ کے فوٹو سیشن تو کروا لیا سر انہوں آپ نے فوٹو سیشن کی، فوٹو سیشن تک ہی محدود رہتا ہے۔ چلیں ہم لوگوں کو تو اویئرنیس لوگوں تک پہنچ جاتی ہے نا کہ کم از کم وہ باہر کی جا کے کبھی دیسی گھی اگر خریدنے کی کوشش کر بھی رہے ہیں تو فوری طور پر اس کو چیک کرے، مطلب سٹینڈرڈ اس کا دیکھ لے کیا ہے، معیاری ہے بھی ہے یا نہیں ہے، لیکن کوشش یہ کیجئے کہ اس طرح کے جھانسوں میں نہ آئیں اور باہر سے یہ چیزیں نہ خریدیں۔ گھر میں دیسی گھی بہت اچھا بائی دا وے جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے، تو آپ اپنی آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ اچھا سا دیسی گھی ضرور بنائیں، باہر والی چیزوں کے جھان سے بنائیں۔ تھینک یو سو مچ عرفان، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں جیسا کہ آج 4 جون ہے اور آج ہے جی انٹرنیشنل ڈے آف انوسینٹ چلڈرن وکٹم۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جارحیت کا شکار معصوم بچوں کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا فیصلہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 1982 کے اجلاس میں کیا گیا تھا۔ مقصد کیا ہے اس دن کو منانے کا؟ بہت سارے لوگ اس دن کی اہمیت ہی نہیں جانتے، یہ بھی نہیں جانتے کہ 4 دن کو کوئی ایسا دن ہے، اسپیشل ڈے ہے جس کو منایا جاتا ہے۔ تو اس کا مقصد ہے جی جسمانی، ذہنی اور جذباتی تشدد کا شکار ہونے والے بے گھر بچوں کی تکالیف کو محسوس کرنا، ان کی بحالی کی کوشش کرنا۔ تو یہ ہے اس دن کو منانے کا مقصد۔ کچھ ہم نفسیات جاننے کی بھی کوشش کریں گے، وہ لوگ جو کہ بچوں کو اس طرح سے ظلم کا شکار بناتے ہیں، تشدد کا شکار بناتے ہیں، آیا ان کی سائیکی کیا ہے، ہمارے معاشرے میں قوانین اس پہ کیا ہیں، یہ جاننا بھی بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ بچوں کو انصاف فراہم کیا جا سکے۔ اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہماری مہمان جو موجود ہے، تعارف آپ کے ساتھ کرانا چاہوں گی۔ ہمارے ساتھ جی طاہرہ رباب صاحبہ موجود ہے جو کہ ہمیں اس کے نفسیاتی پہلو سے آگاہ کریں گی، ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ جی ہماری ایک اور مہمان موجود ہیں ربیہ باجوہ صاحبہ، ان کے بارے میں بتاتی چل رہی جی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے، اپنے مہمانوں کو خوش آمدید کہیں گے۔ السلام علیکم طاہرہ۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال چال ہے ربیہ صاحبہ؟ تھینک یو، ٹھیک ٹھاک۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے میں آپ سے آغاز کر لیتی ہوں ربیہ صاحبہ، آج کا دن منانا، لوگوں کو اس کے بارے میں بتانا، اویئرنیس کریٹ کرنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں کسی بھی دن کو عالمی سطح پر منانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں ایک شعور اجاگر کیا جائے کہ اس کی اہمیت کیا ہے، اور یہ عموماً ان مسائل کے اوپر ہوتا ہے جن کا تعلق تقریباً تمام دنیا کے ساتھ ہوتا ہے، پوری دنیا۔ ہاں جی، تو اسی طرح یہ جو امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس کے اوپر ہم نے آج بات کر رہے ہیں، اور 4 جون کا جو دن ہے وہ منایا جا رہا ہے جیسے بھی آپ نے پہلے بتایا، یہ بنیادی طور پہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک 1982 کے اندر یہ فیصلہ ہوا تھا کہ اس دن کو منایا جائے گا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جو لیبنان وار تھی، لبنان کی جس کے اوپر اسرائیلی جو صہیونیت کی جارحیت تھی، تو ادھر انہوں نے دیکھا جب ان کے پاس سارے ایک اسپیشل سیشن تھا اسی حوالے سے، تو جب ان کے پاس سارا ڈیٹا آیا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے کہ اتنی بڑی تعداد میں بچے جو ہیں اس جنگ سے متاثر ہوئے ہیں یا اس حملے سے، اسرائیل کے حملے سے متاثر ہوئے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر یہ ضرورت محسوس کی کہ اس چیز کا جائزہ لیا جائے کہ بچے کس طرح ان جنگوں سے اور ان جو تنازعات ہیں ان سے متاثر ہوتے ہیں۔ تو 6 بنیادی چیزیں آئیڈینٹیفائی ہوئی تھیں۔ ایک تو یہ کہ جب جنگیں ہوتی ہیں، اس طرح کے عالمی تنازعات ہوتے ہیں، تو اس میں بچوں کو ایک تو جنگجو کے طور پہ بھرتی کیا جاتا ہے فورسز کے اندر، بجائے اس کے کہ آپ فورسز کے اوپر انویسٹ کریں۔ یہ پوری دنیا کا ٹرینڈ ہے کہ وہ بچوں کو استعمال کرتے ہیں تو تاکہ وہ جنگوں میں حصہ لیں۔ پھر ان کی اموات، سیکشل ابیوز، اس کے بعد جو ان کے بنیادی انسانی حقوق ہیں، ان کے سکولز کے اوپر اٹیکس، اس کے بعد ان کا والدین سے بچھڑ جانا یا ڈسپلیس جو بچے تھے ان کا ایک علیحدہ ایشو سامنے آیا۔ تو اس کے بعد پھر عالمی جو برادری تھی اس نے سوچا کہ اس کے اوپر بات ہونی چاہیے۔ پھر ایک چائلڈ رائٹس کنونشن 1989 کا، جس کو میرے خیال میں ساری دنیا نے بڑی تیزی سے اس کو اڈاپٹ بھی کیا۔ تو پھر یہ آیا کہ کس لیگل فریم ورک کو بنایا جائے کہ جو بچوں کے حقوق ہیں ان کا تحفظ کیا جائے، اور اس کی بنیاد یہ ہے جو اس وقت اب جو کنونشن ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، UN کنونشن 1989 کا، اس کی بنیاد بھی یہی ہے کہ بچوں کو ایز اے ہیومن بینگ ٹریٹ کیا جائے، وہ والدین کی یا سماج کی کموڈٹی نہیں
होते हैं। यानी वालिदैन ये समझें कि ये बच्चा हमने पैदा किया है तो वो बच्चा जैसे मर्जी उसको ट्रीट करेंगे, तो इन ह्यूमन ट्रीटमेंट जो है बच्चे की जिस्मानी और ज़हनी एतबार से, उसके ख़िलाफ़ फिर ये इनकरेज किया गया पूरी दुनिया को कि वो एक तो उसको लीगल फ्रेमवर्क में लेकर आए उसको, और उसके बाद जो भी उनके बच्चों के लिए लेजिस्लेशन कर सकते हैं या जो पॉजिटिव ठीक है, इस पर कवानीन क्या है और किस तरह से लोग, अगर कहीं पर आपको ऐसा कोई इशू नज़र आ रहा है तो अपनी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं, इस पर हम बात करते हैं। मैं चलती हूँ ताहिरा साहबा की तरफ। हमारी नफ्सियात क्यों ऐसी होती चली जा रही हैं कि हम बच्चों को तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं? ज़हनी जिस्मानी तशद्दुद, बहुत बड़े बड़े वाक़यात ऐसे भी हमने देखे हैं। बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो ना कि हम देख रहे हैं कि चाइल्ड अब्यूज़ जो है वो ऑन रेस है। अब्यूज़ तो खैर इस वक्त तो वायलेंस वैसे ही बहुत ज़्यादा ऑन रेस है दुनिया में, शायद ये इस वक्त अपनी हाईएस्ट जिसको आप कहते हैं रेशियो के ऊपर इस वक्त चीज़ें जो हैं वो हैं। और बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाना सबसे ज़्यादा इसलिए है कि ये बहुत इजी एक टारगेट है, यानी कितना रेजिस्ट कर सकता है बच्चा। आप जितनी मर्जी उसकी एम्पावरमेंट की बात कर लें, जितना मर्जी आप उसको ट्रेन भी कर लेंगे, वो एक अडल्ट का मुकाबला तो नहीं कर सकता। और फिर उसने कहीं ना कहीं जाके वो गिव अप जो है वो कर देता है, अगर वो इतना शरूड और इतना उसको इतना ज़्यादा ट्रेन ना किया हुआ हो कि वो सारी चीज़ों को जानता हो। तो हमारे यहाँ पे क्योंकि अगर हम सब कॉन्टिनेंट की पर्टिकुलरली बात करें तो बच्चों के ऊपर उस तरह से इन्वेस्टमेंट जो है वो उनके खाने पीने के ऊपर और उनकी तालीम के ऊपर तो ज़रूर की जाती है, कपड़ों के ऊपर भी की जाती है, मगर वो जो एक उनकी सलाहियतों को उभारने वाली बात है, जो उनकी स्किल ट्रेनिंग वाली बात है, जो उनको अपनी प्रोटेक्शन के लिए चीज़ें करने वाली बात है, उसके ऊपर सब कॉन्टिनेंट में, ख़ासतौर पर इंडिया और पाकिस्तान में इसके ऊपर बहुत कम इन्वेस्टमेंट जो है वो होती है। लेकिन हमने एट द सेम टाइम देखा है कि सब कॉन्टिनेंट में, जैसे चाइना, दे इन्वेस्ट अ लॉट ऑन किड्स। वो बच्चों को ऐसे स्किल सिखाते हैं जो उनकी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो बच्चों के ऊपर वायलेंस की बड़ी एक रीज़न जो बड़ी कॉमन है वो ये है कि जी एक तो रेजिस्ट नहीं कर सकते और फिर छोटे हैं, माइनर हैं, आप बड़े आराम से जो भी कहना चाहें विदाउट हेजिटेशन, विदाउट एनी खौफ जो है आप उनको कह देते हैं। सो आपको पता है कि रोकना नहीं है उसमें। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे पास जबरी मुशक्कत बच्चों से कराई जाती है। बिल्कुल। आप देखें वर्कशॉप्स पे, भट्टों पे छोटे छोटे बच्चों से काम कराया जा रहा है, फिर किस तरह से उनको तशद्दुद का निशाना भी बनाए। सबसे पहले तो उन पेरेंट्स के बारे में सोच के आपको सीरियसली अफसोस होता है कि किस तरह के पेरेंट्स हैं। मैं तो इस बात के ऊपर खैर बहुत ही ब्रूटली और शायद मैं बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड एक बात कहती हूँ कि असल में कुछ माँ बाप ऐसे हैं जो बच्चे शायद इसलिए पैदा करते हैं कि वो उनको कमा के खिलाएंगे। अनफॉर्चुनेटली ये फैक्ट है और इसकी एक बड़ी तादाद अब हमें नज़र आना शुरू होगी, क्योंकि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पावर्टी बहुत ज़्यादा है वहाँ पे ऐसे केसेस की रेशियो भी ज़्यादा हमें बहुत ज़्यादा नज़र आती है। सो बच्चे जो हैं, माँ बाप जो हैं, दे डोंट इवन बॉदर के बच्चे के बेसिक राइट्स, जैसे मैडम अभी बात कर रही थी कि जी कन्वेंशन में बच्चे के बेसिक राइट्स जो हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बात जो है वो होती है और लोगों ने इसको बहुत ओपनली एक्सेप्ट भी किया। वो बेसिक 4 राइट्स बच्चे के हैं, बच्चे का सर्वाइवल टू लिव है, उसने जीना ही जीना है, उसका राइट टू जो है राइट टू लिव है, राइट टू उसका सर्वाइव है, राइट टू एजुकेशन है और राइट टू प्रोटेक्शन है। ये 4 बेसिक उसके राइट्स हैं जो हर बच्चे को हर जगह जो है वो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, स्टेट की जिम्मेदारी है, उस ऑर्गेनाइजेशन की जिम्मेदारी है जहाँ बच्चा पढ़ता है और अगर बावजह बच्चों के राइट्स उनको फराहम किए जा रहे हैं। कभी इस पे किसी ने आवाज़ बुलंद की है? कभी कोई कैंपेन, कोई सेमिनार ऐसे आपने देखे? देखिए, सबसे पहले तो हमें अपने आप को पहले सोचना है कि हमें राइट्स हैं क्या। एक तो लीगल राइट्स आ गए, वो तो रिकग्नाइज्ड आपको पता है, लेकिन जो बुनियादी चीज़ है वो राइट टू डिग्निटी है कि बच्चे की इक्वालिटी, कि ये बात कि सिर्फ एक रिस्पेक्ट या जो बात बड़ा करते हैं वही बात दुरुस्त है, तो ये इस तरह नहीं है। और ख़ास तौर पे आज के दौर में जबकि बच्चे हमसे बहुत आगे हैं, आप टेक्नोलॉजी देख लें, आप इंफॉर्मेशन देख लें, तो सबसे पहले आपने ये एक्सेप्ट करना है जो ईगो सेंट्रिज्म होता है ना कि हम बड़े हैं तो चूंकि हमारा पर्सपेक्टिव ठीक है, आप उसको पहले एक तरफ रखें। सबसे पहले बच्चे को एक बराबर इंसान समझें अपने जैसा, उसके बाद उसको उसकी एक तो डिग्निटी का सबसे पहली बात आ गई। उसके बाद ये कि जो उसके बाकी लीगल राइट्स हैं आप उनको, अब पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी लेजिस्लेशन मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके ऊपर अभी तक उस तरह इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। अब ये देखिए कि कॉर्पोरल पनिशमेंट है, इसके ऊपर अभी रिसेंटली भी एक फेडरल लेवल पे एक बिल पास हुआ कि बच्चों को स्कूल वगैरह में सज़ा नहीं दी जा सकती, यानी उनको मारा नहीं जा सकता। इससे पहले कुछ जजमेंट्स के अंदर वो सेक्शन 89 PPC है, उसके बारे में बात की गई, उसको गैर कानूनी भी कहा गया, लेकिन लेजिस्लेशन प्रॉपर नहीं थी। तो अब फेडरल लेवल पे तो है,
لیکن اب بات یہ ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اب آپ اسکولوں میں کروائیں گے لیکن مدرسے اس طرح ریگولیٹ نہیں ہو رہے. مدرسوں کے اندر بہت سارے ایشوز ہیں کہ بچوں کی نہ ڈگنیٹی کا خیال رکھا جا رہا ہے, اوفینسز بہت زیادہ ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ان ساری چیزوں کے اوپر بات ہونی چاہیے. اب زینب الرٹ بل جب سے آیا, یہ ریپ کے اگینسٹ اب یہ چیزیں اتنے لیول پہ ہائی لائٹ ہوئی, لیکن ابھی بات یہ ہے کہ یہ چیزیں تو بہت پرانی ہیں, لیکن ہم اب آگے اس کے اوپر لیجسلیشن, ہاں جی, کیسز کیا رک گئے تھے بل آنے کے بعد؟ نہیں, نہ رکے تھے نہ اس طرح رک سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے, وہی میں آپ کو بات کر رہی ہوں کہ پہلے ڈگنیٹی کو اپنے ذہن میں بٹھائیں کہ بچے کی ڈگنیٹی ہے, اس کی تربیت کریں, بچے کا کانفیڈنس جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, وہ بہت میٹر کرتا ہے. اچھا, کچھ ہمارے پاس یہ جو چیزیں ہیں جس کے مطابق ملک بھر میں 8 لاکھ سے زائد بچے جبری مشقت پر مجبور ہیں, 2 کروڑ 20 لاکھ بچے تعلیم سے یکسر محروم ہیں, جبکہ بچوں پر جنسی تشدد, جبری مشقت اور بھیک منگوانے, آپ کو جگہ جگہ, آپ اسی روڈ سے لنک روڈ تک اگر چلے جائیں تو آپ کو تقریباً کوئی 10 سے 12 بچے تو آرام سے بھیک مانگتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ وہ چیزیں ہیں ریاست کی رسپانسبلٹی کے انڈر آتی ہیں, آپ کو ریاست کا کردار یہاں پہ کہیں نظر نہیں آتا. جی بالکل اسی طرح ہے. یہ تو مطلب بھیک مانگنا بھی بذات خود قانونی طور پہ جائز نہیں ہے, لیکن جہاں تک آپ بچوں کی جبری مشقت کی بات کر رہی ہیں, اب دیکھیے مشقت جو ہے, جبری مشقت ایک اور چیز ہے. بچوں سے آپ گھروں میں بھی کام نہیں لے سکتے. جو ڈومیسٹک ورکرز ہیں ان کے اوپر اب آ کے ایک لیجسلیشن ہوئی ہے, اور اس سے پہلے آرٹیکل 11 آپ کے کانسٹیٹیوشن کا 11(3) وہ یہ کہتا ہے کہ جو 14 سال سے کم عمر کے جو بچے ہیں ان سے آپ ہیزرڈس قسم کی اور اس طرح کی آپ نہیں لے سکتے, کوئی کام نہیں لے سکتے. پھر اس کے اوپر لیجسلیشن ہوئی, 1991 کا چائلڈ امپلائمنٹ ایکٹ آیا, اس میں 15 سال عمر کی گئی. اور ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان میں جو لیجسلیشن بچوں کے حوالے سے موجود بھی ہے, لیکن اس میں ایک ڈسپیرٹی ہے اس کی عمر کے لحاظ سے. کہیں پر 15 سال ہے, کسی جگہ پر 14 سال ہے, مطلب اس میں چیزیں کلیئر نہیں, اس میں, ہاں جی, میرا خیال ہے کہ اس کو بھی ایک لیجسلیشن کے ذریعے ایک یونیفارمٹی آنی چاہیے, اور پھر لوگوں کو بتانا بہت زیادہ, اور پھر جبری مشقت کی آپ نے بات کی, بھٹوں کے اوپر جو بچے کام کرتے ہیں وہ اتنی زیادہ ایکسپلائٹیشن ہے, اس کے اوپر لیجسلیشن جائیں, بھٹوں پر چلے جائیں, کسی ریسٹورانٹ میں دور دراز چلے جائیں, چھوٹے چھوٹے بچوں سے کام کر رہے ہیں. ڈومیسٹک ورکرز کا ایشو بڑا امپورٹنٹ ہے, آلدو کہ اس کے اوپر لیجسلیشن ہے, لیکن ابھی بھی اس کے اوپر اس طرح کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے. یہاں 1000 واقعات ہو جاتے ہیں گھریلو ملازمین پر تشدد کے, کم عمر گھریلو ملازمین سامنے کچھ میڈیا پہ آئے, کچھ اکا دکا واقعات تو بات ہو رہی ہے, لیکن میں ایک اور بات کہ صرف یہ بات نہیں میں کہہ رہی کہ جسمانی تشدد, جو بچے ہم لوگ خود بھی رکھتے ہیں گھروں میں, ہمارے گھروں میں کام کرتے ہیں, لیکن ہم اس چیز کا خیال نہیں کرتے کہ ان کے جو عام بنیادی حقوق ہیں ان کو کمپرومائز کر کے ہم نے ان کو رکھا ہوا ہے, ان کی تعلیم کو رکھا ہوا ہے کمپرومائز کر کے, ان کی ہیلتھ کے اوپر ہم لوگ کچھ نہیں کرتے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے بارے میں ہمیں بڑا سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا, کیونکہ ہمارا مستقبل ہے, بچے ہمارا مستقبل ہے. بالکل. ہم تب انفارچونیٹلی واقعہ ایسا ہو جاتا ہے اور آپ کو ہر جگہ شور شرابہ نظر آتا ہے. ہمارے سامنے بہت بہت بڑے واقعہ ہوئے, جنسی تشدد کے بھی, ریپ کے بھی, اس کے بعد گھریلو ملازمین پر تشدد کے واقعات آئے دن ہوتے رہتے ہیں. آپ 3-4 دن کے لیے سنتے ہیں کہ جی یہ نوٹس لے لیا گیا, یہ نوٹس لے لیا گیا, لیکن اس پر ہم نے کبھی پراپر کام ہوتا نہیں دیکھا. اب اس طرح کے لوگوں کی نفسیات کیا ہیں, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے, اس کی طرف آئیں گے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. جی تو بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہے, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. طاہرہ صاحبہ, میں آپ سے جاننا چاہ رہی تھی, بچوں پر تشدد کیا جاتا ہے اور یہ تشدد کی بھی مختلف صورتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. گھریلو ملازمین ہیں, ورک پلیسز ہیں جہاں پر بچوں پر تشدد کیا جاتا ہے. مائنڈ سیٹ کیا ہے, آپ اتنے چھوٹے بچے کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں, کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ تو ہمت ہی نہیں ہوتی ہے. بیسیکلی یوزلی ہم دیکھیں گے کہ وہ لوگ آپ کو زیادہ تر بچوں کے اوپر وائلنس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جن کا اینگر ایشو بہت زیادہ ہوتا ہے. صحیح. کہ وہ لوگ اپنے اینگر کو کنٹرول نہیں کر پاتے, اور پھر ملازمین جو ہیں وہ کیونکہ ایک ایسا آسان ٹارگٹ ہیں, وہ آپ کے رحم و کرم پہ ہیں, آپ کے ڈپینڈنٹس ہیں, آپ کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں, تو وہ اس لیے بہت زیادہ لوگوں کے اگریشن کا جو ہے وہ نشانہ بن جاتے ہیں. ایکچولی ان کے اوپر اگریشن بہت زیادہ جو ہے ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم کیونکہ ہمارے یہاں پہ پتہ ہے کہ آلریڈی لوگوں نے طریقہ بھی ایک بنایا ہوا ہوتا ہے نا کہ آپ آلریڈی کچھ ایڈوانس پیسے دے دیتے ہیں اور بچہ اب آپ کا سلیو بن گیا ہوا, وہ بچے کچھ نہ کچھ آپ نے, اور ٹائم ٹو ٹائم آپ یہ پیسے جو ہے وہ دیتے رہتے ہیں.
تو بیسیکلی مین جو وجہ ہے نا اس کی وہ ایگریشن ہے جو بچوں کے اوپر نکلتا ہے, کیونکہ وہ آپ کی بیوی کے اوپر, آپ کے باس کے اوپر, آپ کے اپنے بچوں کے اوپر اس طرح سے نہیں نکل سکتا. تو وہ بچہ جو کہ آپ کے گھر کام کر رہا ہے اس کے اوپر بہت آسان ہے. پھر ایٹ دا سیم ٹائم ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صرف ایگریشن نہیں نکلتا. جیسے آپ کا بچہ بیٹھا ہوا جو ہے نا وہ برگر کھا رہا ہوتا ہے, پزا کھا رہا ہوتا ہے, وہ دوسرا بچہ جو ہے اس کو شاید روٹی بھی اس ٹائم پہ جب اس کو بھوک لگی ہوتی ہے وہ نصیب نہیں ہو رہی ہوتی اور اس کو نہیں دی. یہ کلیئر کٹ ایکچولی یہ ہماری جو سوسائٹی جس کو ہم سو کالڈ مسلم سوسائٹی کہتے ہیں نا, وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں کہتی ہوں سب سے زیادہ ہے, سب سے زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے. بیکاز آپ بچہ جو ہے اس کے کھانے پینے کی ذمہ داری جو ہے وہ ماں باپ کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی بھی آتی ہے جن کے ساتھ وہ رہتا ہے اور ایسوسیٹیڈ ہے کسی نہ کسی طرح سے. تو یہ چیزیں یعنی اس کو ایک تو فزیکلی آپ ابیوز کر رہے ہو, اور پھر دوسرا سم ٹائمز بچے جب گھروں میں رہتے کام کرنا شروع ہو جاتے تو ان کے دماغ اپنی ایج سے بہت آگے جانا شروع ہو جاتے ہیں, بیکاز وہ صرف بڑوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں, بڑوں کے ساتھ ہی دیکھ رہے ہیں سارا کچھ. اور بچوں کی وہ جو ایک اپنی ایج ہوتی ہے, اسٹیج ہوتی ہے کھیلنے کی, کودنے کی اور ایک دوسرے سے سیکھنے کی, وہ ختم ہو جاتی ہے. آپ دیکھو کہ اکثر چھوٹی بچیاں جو کہ گھروں میں کام کر رہی ہوتی ہیں وہ بڑی بڑی آنٹیوں جیسی باتیں کر رہی ہوتی ہیں اور اسی طرح کی ان کی سمجھ اور عقل ڈیولپ کی ہوتی ہے, انہوں نے اپنی وہ اسٹیج جو ہے اسکپ کر دی ہوئی ہوتی ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم پھر کیونکہ ان کی تربیت جو ہے وہ اس طرح تو نہیں کوئی بھی کرتا کہ جی جیسی میرے بچے کی تربیت ہو رہی ہے ویسے ہی میں اپنے, بے شک یہ میرے گھر ملازم ہے, میرے گھر کام کر رہا, وچ از رانگ, جو نہیں ہونا چاہیے. مگر آپ اس کو پھر بھی یہ نہیں کہتے کہ اس کی تربیت بھی میں اس طرح سے کروں جیسے میں اپنے بچے کی تربیت کر رہی ہوں. آپ اس کو کمپلیٹلی نگلیکٹ کرتے ہو جس کی وجہ سے بچہ سیکشول ایکسپلائٹیشن کا نشانہ بنتا ہے. اور سم ٹائمز بچوں میں اس طرح کے بیہیویئرس جو ہیں ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں دیٹ دے اسٹارٹ اٹریکٹنگ ادرس, کیونکہ تربیت نہیں ہو رہی اس میں. اب وہ اس کو نہیں پتا کہ وٹ ہی اور شی از ڈوئنگ, لیکن کیونکہ وہ اس طرح کی چیزیں دیکھ رہا ہے اور وہ کر رہا ہے تو اس کا وہ دماغ جو ہے اس طرح سے ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. سو صرف میں یہ سمجھتی ہوں کہ فزیکل پنشمنٹ یا فزیکل جو ہے ابیوز یا وائلنس جو ہے وہ نہیں حصہ, یہ بہت سارے اور بیسک ہیومن رائٹس جو ہیں جس میں کھانا پینا تو ہم بڑا کلیئرلی دیکھتے ہیں. ایسے بہت سارے پوسٹ ہم سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں جب نوکرانی نے چھوٹی بچی نے بچہ اٹھایا ہوتا ہے وہ خود بھی چھوٹی ہوتی ہے. آئی جسٹ ڈونٹ انڈرسٹینڈ دس کہ ایک 7-8 سال کی بچی آپ کے بچے کو کیسے سنبھال سکتی ہے. آپ کو یہ نہیں, یہ سمجھ ہی نہیں آتی. آپ اپنی بیٹی سے تو وہ کام نہیں کرواتے مگر آپ اپنی کام والی سے وہ کام ضرور کرواتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور پھر سم ٹائمز یہ بھی دیکھا گیا ہے کیونکہ بچے جب گروئنگ ایج میں ہوتے ہیں, اس طرح کے کیسز میرے پاس رپورٹ ہوئے ہیں کہ جب بچے آپ نے 14-15 سال کے بچے کام کرنے کے لیے رکھے ہوتے ہیں, اب ان کو ٹائم ٹو ٹائم ان کی ایجوکیشن نہیں ہو رہی, ان کی کاؤنسلنگ نہیں ہو رہی, ٹریننگ نہیں ہو رہی. دے جسٹ ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ہینڈل دیم سیلس. اب اکثر وہ چھوٹے بچوں کا ابیوز کر رہے ہوتے ہیں, وہ جو ابیوز ان کے اوپر ہو رہا ہے وہ آگے, اور اسی طرح سے بچوں میں ایگریشن بھی آتی جاتی ہے, اور پھر جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو یہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. ربیہ صاحبہ, قوانین اگر موجود ہیں تو کون کون سے ہیں؟ کبھی اس پہ امپلیمنٹ بھی ہوا ہے, کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی ان قوانین سے فائدہ بھی اٹھانے کے لیے دیکھیے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ قوانین تو ہر چیز کے اوپر بنے ہوئے ہیں, مطلب ریپ کے اوپر بھی ہیں اور باقی اس کے کرمنلائز کیا گیا, پینلائز کیا گیا, لوگوں کو پھر اویئرنیس کس نے دینی ہے. اچھا بات یہ, اب اس وقت اگر ہم بچوں کے بنیادی حقوق کی بات کریں تو صرف قانون سازی نہیں ہے. جیسے ابھی پہلے بات ہو رہی تھی, سب سے پہلے ان کی جو بچے کی ایک ڈگنیٹی کا خیال رکھنا اور اس کی ایک تربیت ہے کہ بچے کو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ خوف زدہ کبھی نہ کریں اور بچے کے اوپر ہاتھ کبھی نہ اٹھائیں. میں ہی سمجھتی ہوں کہ جیسے مہذب دنیا میں باقی دنیا میں قوانین بنے کہ گھروں کے اندر بھی اگر کوئی بچے پہ تشدد کرے گا, ابھی تو ہم نے کارپورل پنشمنٹ والا اسکولوں کی حد تک ہے نا, یا باہر کے انسٹیٹیوشن سے, یا باہر, میرا خیال ہے والدین پہ بھی اپلائی ہونا چاہیے کہ وہ بچوں کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے. ایک بات. دوسری بات آپ دیکھیے کہ جہاں پہ اچھے ایجوکیشن سسٹم ہے دنیا میں, انکلوڈنگ جاپان کا, میں اس دن پڑھ رہی تھی کہ وہ شروع میں تو بچوں کو کچھ پڑھاتے نہیں ہیں, وہ صرف ان کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے اچھا انسان کیسے بننا ہے. ایک بات یہ ہوگی. دوسرا آپ نے پوچھا ہے کہ قوانین کون سے موجود ہیں. قوانین میں نے آپ کو بھی بتایا کہ مختلف حوالوں سے قانون سازی موجود ہے کہ پہلے جو تشدد ہے بچوں کے اوپر وہ بالکل نہیں کیا جا سکتا, ان کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھایا جا سکتا. بچوں کے خلاف جو جرائم ہے, اس کے بعد ان کی امپلائمنٹ جو ہے 14 سال سے کم عمر کے بچے جو ہیں ان کو اس طرح کے امپلائمنٹ میں نہیں رکھا جا سکتا. تو یہ سارے قوانین اس طرح کے موجود. اور دوسری بڑی بنیادی چیز, کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 25(1) یہ کہتا ہے کہ جو مفت تعلیم 5 سال سے 15 سال کی عمر تک جو ریاست کی ذمہ داری ہے. اب سب سے پہلا سوال تو اب یہ ریاست سے کریں نا کہ آپ باقی چیزوں کے اوپر کتنا خرچہ کرتے ہیں, نان پروڈکٹیو چیزوں کے اوپر کتنا خرچہ ہے, لیکن بچوں کی طرف آپ کا بجٹ آپ دیکھ لیں تو افسوس ہوتا ہے اور حیرت ہوتی ہے کہ آپ کس قسم کا پاکستان لے کے جا رہے ہیں. اسی طرح میں ایک اور آج کے جو دن کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں اپنے تنازعات اور جو عالمی دنیا میں مطلب جو ہماری جنگیں ہیں, جیسے کشمیر کی جنگ ہے, فلسطین کی جنگ ہے, اس کی وجہ سے بچے بہت متاثر ہوئے ہیں. تو ان چیزوں کا حل تلاش کرنا چاہیے, کیونکہ ان کا سب سے زیادہ متاثر جو ہوتا ہے
होता है वो बच्चा होता है, छोटे बच्चे हाँ होते जी। हैं। तो इन चीज़ों के जो आलमी तनाज़ात हैं या हमारे बाकी हमसाया ममालिक से हैं, हमें उनको सेटल करने की ज़रूरत है ताकि बिल्कुल दोनों आपने सही कहा, और बर वक्त इनको सेटल ना किया जाए तो आगे जाके बच्चों की जिंदगियां तबाह हो जाती हैं। हमारे पास वक्त कम है। तायरा, मुझे सिर्फ ये बताएगा, इस तरह के माइंड सेट में अगर आपका बच्चा ग्रो कर रहा है, उसकी पर्सनैलिटी बड़े होकर किस हद तक मुतासर हो सकती है? आप ऐसा देखो कि एक बच्चा जिससे महरूमियाँ देखी हैं, जिसकी ख्वाहिशात को बिल्कुल उस तरह से नहीं पूरा किया गया जैसे कि दूसरे बच्चों की या बच्चों की ख्वाहिशात को पूरा किया जाना चाहिए, तो उस बच्चे में हम देख सकते हैं कि किसी भी किस्म की कोई सोशल ईवल पैदा हो सकती है। लाइक चोरी चकारी वाली आदतें जैसे हम देखते हैं कि काम करने वाले जो बच्चे होते हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा होती हैं। इस वजह से नहीं कि वो पैदाइशी तौर पर चोर होते हैं, वो इस वजह से होती हैं कि वो सारी चीज़ें जो आप अपने बच्चे को उस एज के ऊपर दे रहे हैं उसको अट्रैक्ट कर रही हैं, और वो उस सिचुएशन में और हैसियत में नहीं है कि वो सारी वो चीज़ें ले सके। तो फिर अल्टीमेटली उसके पास सोल्यूशन क्या बचता है? और फिर हम इल्ज़ाम क्या देते हैं? काम करने वाली बच्चे की जो माँ है या बाप है उसको हम कहते हैं कि जी आपने अपने बच्चे की ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग के टाइम पे तो वो बच्चा आपके पास बैठा हुआ है, आपने उसको रखा हुआ, तो ट्रेनिंग तो फिर आपकी जिम्मेदारी बन गई कि आपने उसकी ट्रेनिंग जो है वो करनी है। एक तो बच्चा जो उसमें किसी भी किस्म के सोशल इवल्स आ सकते हैं, बच्चा खुद जो है वो सेक्सुअल अब्यूज़ करने की तरफ प्रोन हो सकता है। और ये हमारे माशरे में ऐसी बहुत सारी मिसालें भी मौजूद हैं, तो खुद थोड़ा सा पेरेंट्स को भी जो है इस चीज़ के लिए अपना माइंड खोलना है और तैयार रहना है। इन चीज़ों के बारे में अवेयरनेस वक्त की अहम ज़रूरत है। और फिर जिस तरह के हमने कहा कि इस पर कवानीन भी मौजूद हैं, अगर कहीं आप अपने इर्द गिर्द ऐसा सब कुछ देख रहे हैं तो ज़रूर आप आगे बढ़े, सोसाइटी में मुस्बत किरदार अदा करें और इस तरह की चीज़ों के खात्मे के लिए इनिशिएटिव लें। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, अभी एक अहम खबर मुझे आप तक पहुँचानी है। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम इंतहाई एक अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। आजकल हम बारहा इस चीज़ को अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस भी कर रहे हैं, जगह जगह देख भी रहे हैं, बच्चे बड़ों का अदब नहीं करते हैं। और इसकी वजूहात क्या हैं? इवन हम देख रहे हैं माँ बाप अपने बच्चों से डर रहे हैं और बच्चों के अंदर से वो डर, वो अदब नाम की चीज़ जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है। वजूहात इसकी क्या हैं? क्यों पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों की हर बात मानने पर मजबूर हैं, हर जिद पूरी करने पर मजबूर हैं? हर बात मानना, हर जिद पूरी करना फिर बच्चों को उस मकाम पर ले आता है कि वो अपनी बात मनवाने के आदी हो जाते हैं। और अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं कि वो कहीं महफिल में बैठे अपने बच्चे से बात नहीं करते हैं कि बच्चा बदतमीज़ी ना कर दे। यानी अपने बच्चों से पेरेंट्स खुद डरने लगे हैं और बच्चों के अंदर वो डर और अदब वाला पहलू जो है वो ख़त्म होता चला जा रहा है। वजूहात इसकी क्या हैं? क्या ये तरबियत में कोई ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से बच्चे इस तरह से खुद सर होते चले जा रहे हैं? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे जो मेहमान मौजूद हैं, तारुफ आपके साथ कराना चाहूँगी। मोटिवेशनल स्पीकर कासिम अली शाह साहब ने भी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल चल है? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैंने अभी जो जिक्र किया है, हर जगह पर यही एक्सपीरियंस, अमीर गरीब हर किसी का बच्चा एक ही डगर पर नज़र आ रहा है। क्या वजह है इसकी? अच्छा देखें, इसकी सबसे बुनियादी वजह ये है कि हम अपने बच्चों को ना का वर्ड नहीं सुनाते। हाँ। ना भी करनी चाहिए। लाड प्यार और मोहब्बत में कहीं यही प्रैक्टिस कि हर बात माननी है, ये बिल्कुल गलत है। हमें ये भी करना चाहिए कि कभी हो सकता है और हम कहें नहीं हो सकता। वजह क्या है? जिंदगी में हर जगह हाँ नहीं मिल रही होती, जिंदगी का हर दरवाज़ा खुला नहीं मिल रहा होता। हमें बच्चों को ये ना का जो वर्ड है कि ये पॉसिबल नहीं है, ये नहीं हो सकता। होता क्या, हम सारे वसाइल पैदा करते हैं और इतना पैम्पर्ड करते हैं, इतना ज़्यादा प्रोटेक्ट करते हैं कि एक वर्ड बोला जाता है चूचा बना देते हैं। हाँ, हम नहीं देखते कि ज़िंदगी में कितने थपेड़े हवा के बादे मुखालिफ और क्या क्या हमें फेस करना पड़ता है, कितनी क्रिटिसिज्म फेस करनी, कितनी रिजेक्शन फेस करनी पड़ती है, और वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं मिल के आपको आगे लेके जाती हैं। तो पहली चीज़ ये कि हैंडल करना गलत है। हर फरमाइश पूरी करना, हर बात को सुनना और हर बात पे उनका ओबीडियंट सर्वेंट बन के काम कर देना, ये अच्छी बात नहीं है, हमें ना करनी चाहिए। आप खुशहाल हैं, आप बेहतर हालात में हैं, आपके पास वसाइल बड़े हैं या आपके पास इख्तियार है, खुदारा ये सब चीज़ें आपके बच्चे के पास नहीं है, ये आपकी इस्तेमाल कर रहा है। कल को मुमकिन है ज़िंदगी में आपसे आगे जाए, लेकिन ऐसा भी तो मुमकिन है आपसे आगे ना जाए, वो डिपेंडेंट रहे या वो वसाइल उसको ना मिले। तो वो जो आदतें आप दे देंगे, वो आदतों की विरासत सबसे खतरनाक है। मैं समझता हूँ विरासत सिर्फ माल की, पैसे की, बैंक बैलेंस की, प्रॉपर्टी की नहीं होती। विरासत जो है वो आदतों की होती है, और आदतें बचपन के अयाम में बनती हैं। हर जिद्दी शख्स बचपन से जिद्दी होता है क्योंकि उसको हालात, वाकयात, वालदैन का ट्रीट करना उसको जिद्दी बनाता है। अच्छा, होता क्या है, एक वक्त ऐसा होता है वो हम पे डिपेंडेंट है,
اور وہ ہمیں کہہ کے بات منوا لیتے ہیں. ایک ایسا وقت آتا ہے وہ اختیار ان کے پاس طاقت آنے لگ پڑتی ہے, پھر وہ بلیک میل کرتے ہیں, یا ہمارے وہ سامنے نہیں ہوتے. دیکھیں چھوٹا بچہ تو ہر چیز کو آنکھوں کے سامنے ہم دیکھیں گے, مانگے گا, زیادہ زیادہ اسکول جانا ہے, شام کو ٹیوٹر پڑھا دے گا. لیکن جب بچہ کالج جائے گا, یونیورسٹی جائے گا, دنیا کتنی مشکل میں ہے, نشہ کتنا بڑھ ہے, کرائم کتنے بڑھے ہیں, مسائل کتنے بڑھے ہیں, وہ سب چیزوں کو مد نظر ہمیں رکھنا چاہیے. تو والدین کس طرح سے عادی کرتے ہیں بچوں کو. اچھا, دوسری وجہ جو انا میں بتانا چاہوں گا وہ کمیونیکیشن گیپ ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آج گھر میں ماں نے بھی موبائل پکڑا ہوتا ہے, باپ نے بھی پکڑا ہوتا ہے, بچے نے بھی پکڑا, ہر بندہ اپنا موبائل فون پکڑ کے کچھ نہ کچھ یہاں رپلائی کر رہا ہے, چیٹ کر رہا ہے. وہ جو انسان کی انسان کے ساتھ کمیونیکیشن ہے, وہ جو ایک ریپو بلڈنگ ہے, ایک رپورٹ بلڈنگ ہے, وہ نہیں ہو پاتی. بچوں کو ان کے کمرے سے بھی بلانا ہے تو فون کر کے بلایا ایک کمرے میں بیٹھ کے بھی میں نے دیکھا ہے, یہ بڑی کامن پریکٹس ہے. ایسی کئی تصویریں سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہیں جس میں سب بیٹھے ہوئے اور اپنا اپنا سیل فون دیکھ رہے ہیں. تو ہمیں گھر میں کلچر دینا چاہیے کہ سیل فون, جیسے گاڑی پارکنگ پہ کھڑی ہے, سیل فون بھی پارک ہونے چاہیے. ایک ڈسپلن ہونا چاہیے. دیکھیں تار والا جو ٹیلی فون تھا نا, بڑا آسان تھا کہ کہیں کونے میں پڑا ہے, اس کی بیل بولنی ہے, اٹھانی ہے, نہیں اٹھانی, آپ کو کوئی پرابلم نہیں تھی. مخصوص جگہ پہ. اچھا, یہ سیل فون کا پرابلم یہ ہے, اس پہ ایجوکیشن آ گئی ہے. یہ اگر آپ کہیں کہ یہ عادت نہیں بنے گا, یہ عادت بن چکا ہے. یہ اس پہ ڈیجیٹل سارے کا سارا, آپ کی فائنانس, آپ کے سسٹم, آپ کے گیجٹس, آپ کی لوکیشنز, ہر چیز تو سیل فون کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. جب آپ اس کو اتنا استعمال کرتے ہیں تو اس وقت بھی استعمال کرنے لگ پڑتے ہیں جس وقت میں استعمال نہیں کرنا چاہیے. تو بچوں کو عادت ڈالنی چاہیے, وہ آپ سے بات چیت کریں. اچھا, کچھ میں آپ سے آپ کی رائے جاننا چاہوں گی. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ماں باپ بچوں کے لاڈ پیار بھی اٹھاتے تھے. ہمارے اپنے پیرنٹس جو ہیں ہمیں مثالیں دیتے ہیں, بتاتے ہیں کہ ہم اس طرح اپنے پیرنٹس سے ڈرتے تھے, ادب کرتے تھے, آ جاتے تھے تو پاس نہیں بیٹھتے تھے, اونچی آواز میں بات نہیں کرتے تھے, ڈانٹ دینا تو ایک دم سے ہم سارے گھر میں پریشان ہو کے رہ جاتے تھے. خواہشات تو پہلے بھی بچوں کی پوری ہوتی تھی, اب ایسا کیا ہو گیا ہے؟ اچھا دیکھیں, آپ اوورآل معاشرے میں دیکھیں کہ شدت آ چکی ہے, کہ تعلیمی ادارے چیزیں موجود تھیں, اب ہر شخص احتجاج کا رستہ لیتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. کل پرسوں چند دن کے واقعات دیکھ لیجیے, ادارے کھل رہے ہیں, انہوں نے ایگزامز لینے ہیں, بچے سڑکوں پہ آ جاتے ہیں. یعنی کسی رحیمیہ خان میں میری اطلاع میں آیا کہ جب ان بچوں سے کسی نے پوچھا کہ آپ احتجاج کرنے کے لیے سڑک پہ تو نکل آئے, کیا آپ نے پراپر کمپلین کی تھی؟ کسی ایک نے کمپلین نہیں کی تھی. یعنی ہم پراپر چینل استعمال کرنے کی بجائے شدت پہ جاتے ہیں اور حد پہ چیزوں کو سوچتے ہیں. اسی طرح ہم سوچے سمجھے بغیر فیصلہ کرنے کے عادی ہو گئے. یہ شدت اور سوچے سمجھے بغیر فیصلہ کرنا آپ کو ہر طرف نظر آئے گا. یہ بڑوں میں بھی دکھے گا, یہ بچوں میں بھی دکھے گا. تو یہ ہمارے پاس الفا جنریشن آئی ہے, یہ جو ایک بالکل ایک ہٹ کے جنریشن ساری آ گئی ہے, جو ٹیکنالوجی کے دور میں پیدا ہوئی ہے. دیکھیں آپ, میں جس دور میں پیدا ہوئے تھے اس وقت میں موبائل اس طرح نہیں تھا, وائر والا ایک ٹیلی فون تھا, آپ اس طرح سے ٹیکنالوجی کو نہیں دیکھ رہے تھے. آپ کل کی بات ہے, رستہ پوچھتے رہے, ادھر جانا ہے ادھر جانا ہے. اب آپ گوگل میپ کو فالو کرتے ہیں, آپ کے پاس لوکیشن ٹائم دونوں آتے ہیں. اتنا ماڈرن زمانے میں یہ سب چیزوں نے اپنی جگہ بنا لی ہے, اس کو نکال نہیں سکتے. ان کو مناسب طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں, اور والدین کو پیرنٹنگ سیکھنی چاہیے. ہم سب چیزیں سیکھتے ہیں نا, یہ سب سے بڑا چیلنج ہے. ہم اپنے پروفیشنل ڈگریز کیا کیا سیکھتے ہیں, ہم اکاؤنٹنگ فائنانس سیکھتے ہیں, ہم گیٹ اپ پریزنٹ کیسے ہونا سیکھتے ہیں, ہم بات چیت کرنا سیکھتے ہیں, ہم ڈگریاں اتنی بڑی لے لیتے ہیں, لیکن ہم بچہ پالنا نہیں سیکھتے. تو ہمیں پیرنٹنگ بھی آنی چاہیے کہ کس طرح سے بچوں کی تربیت اچھی ہو سکتی ہے. اب یہ معاشرہ ہمارا اگر اسی ڈگر پہ چلتا رہا, بچوں کی ہر بات مانتے رہے, بچوں سے ڈرتے رہے, تو کس سمت میں جا رہے ہیں ہم لوگ؟ یہ بڑی ایک ٹریجڈی ہے. میں بینگ اے کاؤنسلر یا کوچ یا ٹرینر یا ایک ایڈوائزر کے طور پہ گاہے بگاہے مجھے دکھ ہوتا ہے کہ خوشحال گھروں کی مائیں, والدین میرے پاس آتے ہیں, وہ رو رہے ہوتے ہیں ہمارے بچہ نشہ کر رہا ہے, ہمارے کنٹرول سے باہر چلا گیا. اچھا, جو اس کو واچ کرنے کا ٹائم تھا, مانیٹر کرنے کا ٹائم تھا, وہ آپ نے گوا دیا. ایک پرو ایکٹیو اپروچ ہوتی ہے. آج بچہ آپ کے ایک زیر سایہ ہے, کنٹرول میں ہے, تو ہمیشہ تو نہیں رہنا. آپ سوچئے کہ جب یہ آزاد ہوگا, کیا یہ جی سکے گا؟ کیا آپ نے وہ صلاحیتیں اسے دی ہیں؟ کیا وہ علم آپ نے اسے دیا ہے؟ تو آج جو زمانہ ہے وہ والدین کے لیے بڑا مشکل زمانہ ہے. ہر طرف دیکھیے ڈسٹریکٹ ہے, ہر طرف ایسے بہکاوے ہیں, ہر طرف اٹریکشنز ہیں, اور اس میں آپ کا اپنے بچے کو اپنے ساتھ جوڑنا. اب میں ورک لائف بیلنس جب انا پڑھاتا ہوں تو میں کہتا ہوں خدا کے لیے جتنا کام امپورٹنٹ ہے, گھر بھی امپورٹنٹ ہے. ہمیں کسی وقت میں, اچھے وقت میں گھر چلے جانا چاہیے. کام کرنے والوں کو اپنے بچوں کو ٹائم دینا چاہیے, ان کو سننا چاہیے, ان کے مسئلے دیکھنے چاہیے, ان کے دکھ کیا ان کو سننا چاہیے. بچوں کے ساتھ سب سے خطرناک رشتہ نصیحت کا رشتہ ہے. یہ خطرناک رشتہ ہے. بچوں کے ساتھ اچھا رشتہ یہ جس میں وہ بھی سنائیں کہ پاپا میرے ساتھ یہ بیت رہی ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤں, قدرت نے کیونکہ نیچرل ہیلنگ رکھی ہوتی ہے رشتوں میں, بچہ کسی پرابلم میں گڈ لک ہے کہ ماں باپ کے پاس آئے. لیکن اگر آپ سخت ہیں,
آپ کا رویہ سخت ہے، آپ طنز کرتے ہیں، کرٹیسائز کرتے ہیں، اور وہ بچہ آپ کے پاس نہ آئے اپنی تکلیف لے کے، کسی اور کے پاس چلا جائے، اور ایسے کے پاس چلا جائے جو اس کو نشے کا عادی کر دے، غلط ٹریک پہ چلا دے، بہتر ہے کہ پہلے ہی آپ دروازہ کھول لیں. بچہ تو کب سے دروازہ نوک کر رہا ہے. بالکل. تو یہ چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے کا مقصد ہے کہ یہ کہانی اب گھر گھر کی بن چکی ہے. ان پہ غور کیجئے، فکر کیجئے، اور اپنے گھر پہ توجہ دیجئے، اور اپنے بچوں کی پرورش پر توجہ دیجئے. بہت بہت شکریہ قاسم علی شاہ صاحب آپ کے وقت کے لیے. تھینک یو سو مچ. جی تو کل بھی آپ سے ملاقات ہوگی، منڈے کو بھی انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.